बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़ी ही परेशान कुन सूरत हाल है। पीडीएम और कंपनी डट गए हैं कि कानूनी जंग हम हार भी जाएं तो हम फिर भी इलेक्शन नहीं होने देंगे, और इसके लिए इन्होंने डिफरेंट स्ट्रेटजीज बनाई हैं जो मैं आपके सामने रखता हूं। ये जो तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूं, ये सिर्फ इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको लिंक समझ आ जाए। जो सिपाही साहबा को दोबारा लॉन्च किया गया है, आपको राना सनाउल्लाह बैठे नजर आ रहे हैं, उनके बीच में अफ्तारी करते हुए ये आपको नजर आ रहे हैं। नाज़रीन, ये जो दोबारा लॉन्च किया गया है इनको, एक ऐसी तंजीम को जो फोर्थ शेड्यूल में थी, इनको स्पेशली निकाला गया एक सीट दिलवाने के लिए। ये किन के लिए काम करते हैं ये आपको मैं कल भी बता चुका हूं, लेकिन आप मेरी बात ना सुने। इमरान खान का 10 साल से ज्यादा पुराना एक इंटरव्यू का मैं शॉर्ट सा क्लिप आपको सुनाता हूं। किस किस्म के फसाद ये करवाने लगे हैं, आपको यहां से हिंट भी मिल जाएगा, फिर मैं आपको इसकी तफसील भी बताता हूं। और मुझे उन्होंने कहा कि हमारी, ये आज से कई साल पहले की बात है, कि हम आपको समझते हैं कि आप एक सीधी बात करने वाले हैं, तो हमारी शियों से दोस्ती करवा दें। मैंने कहा अच्छा, तो क्या प्रॉब्लम क्या है? कहते जी हमें एस्टेब्लिशमेंट इस्तेमाल करती है, जब चाहती है लड़ा देती है आपस में, और जब चाहती नहीं। मैं हैरान रह गया। किसने कहा आपसे? ये सिपा साहबा के लोग थे, और आप एक खैर मैं नाम नहीं लूंगा, एक टीवी एंकर थे, वो लेके आए, वो बीच में पड़े और मुझे बिठाया बीच पे, और मैं उनकी और शिया की करवा दूं। तो मुझे तब से, ये हर काफी सालों के बाद बात यह है कि काशिफ, इस मुल्क में हमने अपना बर्बादी खुद की है, खुद ही पहले। तो नाज़रीन, कुल मिला के कहानी ये है कि इनका प्लान है पाकिस्तान में फिरका वाराना फसादात करवाने का। कंफर्म मालूमात आई हैं कि इन्होंने मुल्क में फिरका वाराना फसादात करवाने का फैसला किया है, इलेक्शन रोकने की हद तक। इसके साथ साथ एक खतरनाक और चीज सामने आ रही है। इमरान खान मुखालिफ कैंप में जो सियासतदान है, या जो मुखालिफ कैंप में अगर कोई जज वगैरह, इनको भी रास्ते से हटाने, ठिकाने लगाने की कोशिश हो सकती है, जिससे दो मकासद हासिल करने की ये कोशिश कर सकते हैं। इलेक्शन तो रुकेगा ही रुकेगा, कुछ ऐसा हो जाता है हाई प्रोफाइल। दूसरा, इमरान खान को या तो मरूद इल्जाम ठहराएंगे, या इमरान खान के बयानिए को नुकसान पहुंचाने के लिए कि खतरा इमरान खान की जान को नहीं था, बल्कि खतरा बाकियों को ज्यादा था, लेकिन छुप के डर के ये बैठा हुआ है, जबकि बाकी अपनी जानें दे रहे हैं। बड़ा खतरनाक मंसूबा है, क्योंकि इन्होंने इलेक्शन रोकने हैं। ये जो मेशत को खराब कर रहे हैं, ये जो महंगाई कर रहे हैं, ये जो सब कुछ है, इनकी नाअहली, इनके निकम्मेपन की वजह से तो मैशत तबाह हुई हुई है। ये आगे मजीद जानबूझ के भी कर रहे हैं। मजीद ये चाहते हैं कि ऐसा केओस हो। ये जो इन्होंने आटा तकसीम करने का किया, ये यहां जो लाशें गिरी हैं, ये भी इनके प्लान का हिस्सा था। ये मजीद चाहते थे मारा मारी हो, लोग मरें, फिर उनके लवाकिन सड़कों पे आके बैठ जाएं, अफरा तफरी, और फिर हमें इमरजेंसी लगाने का मौका मिल जाए। मैं तो बल्कि अपनी एक ट्वीट कर चुका हूं कल कि ये अपने यार मोदी से कह दें कि वही हमला कर दे। इससे क्या होगा कि जंग की सूरत में आप इलेक्शन पोस्टपोन कर सकते हैं, इमरजेंसी लगा सकते हैं। बेसिकली इमरजेंसी लग जाएगी। अपने यार मोदी से कह दो। तो मुझे लोगों ने कहा आप इन्हें क्यों मशवरा दे रहे हैं? भाई, हमें मशवरा देने की जरूरत नहीं है। शैतानी ऐसी कोई काम है नहीं जो इनके दिमाग में पहले से ना आया हो। ये सब ऑप्शंस पे गौर कर रहे हैं। अगर मोदी इनके रेस्क्यू में आ गया, मुझे नहीं पता आएगा या नहीं, लेकिन ये कर सकते हैं। ये भी, ये इस टाइम किसी की भी मदद नहीं। ये इस टाइम अगर लिटरली शैतान आ जाए ना, ये शैतान की मदद लेंगे पाकिस्तान में इलेक्शन रोकने के लिए। कानूनी तौर पे ये नहीं रोक सकते। मैं आपको उसकी वजह बताता हूं। इन्होंने क्या सोचा है, हम तौहीन अदालत का कानून खत्म कर देते हैं। तौहीन अदालत का कोई कानून है ही नहीं। तौहीन अदालत की आइन की शिक में लिखा हुआ है 204 में कि जज तौहीन अदालत पे सजा दे सकते हैं। आइन में तरमीम करनी पड़ेगी, इनके पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। फिर अगर ये इलेक्शन एक्ट में तरमीम की बात करते हैं सादा अक्सरियत से कि हम 90 दिन के बजाय 6 महीने कर लेते हैं, अगेन फिर आइन के आर्टिकल पे आपको तब्दीली करनी पड़ेगी। आइन में 90 दिन लिखा हुआ है, किसी इलेक्शन एक्ट से कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर ये आइनी तरमीम भी कर लें, तो बकौल शोएब शाहीन साहब जो वकील हैं, कि ये आइन में भी तरमीम कर लें कि 90 दिन नहीं, हम 1 साल बाद इलेक्शन करवाएंगे। क्योंकि हमारा आइन शुरू यहां से होता है कि हुकूमत अवाम के मुंतखब करदा जो नुमाइंदे हैं वो करेंगे। ये मोहसिन नकवी, जिसका नाम ले दिया इलेक्शन कमीशन ने, उधर फजलुर रहमान के समधी को बिठा दिया। ऐसे हमारा आइन ही इजाजत नहीं देता कि लॉन्ग टर्म आप चला सकें। तो हर लिहाज से आइन और कानून की जंग ये हार चुके हैं,
اوپر سے چیف جسٹس کو اتنا انٹیگنائز انہوں نے کر دیا ہے کہ وہاں سے ابھی ان کے لیے فیوریبل آؤٹ کم نہیں، بلکہ شہباز شریف تو گئے، اگر وہ نہیں دیتے پیسے تو پیسے دینے کی حد تک تو وہ گئے۔ باقی پھر ظاہر ہے کہ اگر فوج انکار کرتی ہے تو وہ کہہ دیں گے جی میں نے تو آرڈر دے دیا، وہ نہیں مان رہے، آپ انہیں بلا لیں۔ پھر سیکرٹری دفاع آئے گا، وہ کہے گا جی میں کیا کر سکتا ہوں، وہ نہیں مان رہے۔ اب چیف جسٹس کس حد تک جائیں گے؟ کیا پھر فوج کے لوگوں کو بلائیں گے نمائندے کو ڈائریکٹ؟ یہ ہمیں نہیں پتا ابھی، لیکن جہاں تک پیسے دینے کی بات ہے، شہباز شریف گیا اگر وہ پیسے نہیں دے گا، نائل ہوگا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یا تو سیکرٹری کو بلا کے، جس کو 10-11 دن کے لیے بائی دا وے بھیج دیا گیا امریکہ، لیکن سیکرٹری سے نیچے بھی جو ہوتا ہے پھر وہ کام کرے گا۔ یہ نہیں ہے کہ سیکرٹری چلا گیا تو کام ختم ہو جائیں گے، سائن تو چلتے رہیں گے نا، کام ہوتے رہیں گے مملکت کے۔ اس کو بلا کے وہیں کھڑے کھڑے جج صاحب سائن کروائیں گے سمری پہ اور پیسے ریلیز کروائیں گے، نہیں تو توہین عدالت لگے گی، اس کو سیدھا جیل میں بھیجیں گے۔ تو ان کے ہاتھ میں قانونی معاملات نہیں ہیں، صرف ان کے ہاتھ میں زور، زبردستی، دھمکی، دھماکے، قتل و غارت یہ ہے، اور یہ کسی چیز سے دریغ نہیں کریں گے۔ اب میں آپ کو ایک پول کا رزلٹ دکھانے لگا ہوں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ سوشل میڈیا پہ جیتنے کے لیے آپ پیسہ بھی لگا رہے ہیں۔ میں آپ کو ثبوت دکھاؤں گا سارے، پھر بھی شکست ہو گئی ہیں۔ چیف جسٹس کو دباؤ میں لانے کے لیے ایک پول شروع کروایا گیا، جس کا اینڈ رزلٹ میں پہلے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ کیا چیف جسٹس امرتاب بندیال کو استعفیٰ دے دینا چاہیے؟ جی ہاں 44.8%، جی نہیں 54.3%، یعنی جو چیف جسٹس کا استعفیٰ مانگتے ہیں ان کی تعداد کم ہے، جو ان کا استعفیٰ نہیں مانگ رہے ان کی تعداد زیادہ ہے۔ لیکن آپ کہیں گے پھر بھی صرف 9-10% کا فرق ہے، یہ تو بہت کلوز ہے۔ نہیں، میں آپ کو اصل گیم دکھانے لگا ہوں۔ یہ پول جب شروع ہوا 12 گھنٹے بعد کی آپ نتائج دیکھیں، 12 گھنٹے گزر گئے تھے، پیچھے 11 گھنٹے باقی تھے۔ 81,000 ووٹ پڑے تھے، جن میں سے صرف 21% جی ہاں کے حق میں تھے، اور 78% چیف جسٹس کو دیکھنا چاہتے تھے، استعفیٰ ان کا نہیں چاہتے تھے۔ اس کے بعد ریگنگ شروع ہوتی ہے۔ اس پول میں جب 6 گھنٹے باقی ہوتے ہیں تو آپ دیکھ لیں ریگنگ سٹارٹ ہو گئی۔ پھر بھی چیف جسٹس کے حق میں 66% اور ان کے خلاف 33% تھے۔ پھر یہاں سے گیم سٹارٹ ہوتی ہے، اور میں آپ کو دکھانے لگا ہوں کہ 1 گھنٹے میں کتنا ووٹ ڈلوایا گیا۔ آپ کو سارے ثبوت دکھاتا ہوں، آپ نے غور کرنا ہے۔ ٹوٹل ویوز اس ٹویٹ کے 8,40,200 ہیں، ٹوٹل ووٹ پڑے ہیں 1,67,771۔ چیف جسٹس کے حق میں 58%، چیف جسٹس کے خلاف 41%۔ ٹھیک ہے جی، 1 گھنٹہ رہتا تھا پول میں، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے۔ سٹل 1 گھنٹہ رہتا تھا پول میں، ویوز تقریباً 8,000 بڑھ گئے، لیکن جو ووٹ ہیں وہ 15,000 بڑھ گئے۔ دوبارہ دیکھیں ذرا، ویوز 8,40,000، ٹوٹل ووٹ 1,67,000۔ اب ویوز 8,48,000، لیکن ووٹ بڑھ گئے 1,82,000 تک، یعنی 15,000 بوٹ سے یہاں پہ ووٹ ڈلوائے گئے۔ آگے چلتے ہیں، سٹل گھنٹہ رہتا ہے 1,94,000 پہ، اور ویوز کتنے؟ 8,52,000، یعنی 4,000 ویوز ہوئے، لیکن ووٹ مزید 12,000 بڑھ گئے۔ یعنی اس 30 منٹ کے دوران 27,000 ووٹ بوٹس کے ذریعے ڈلوائے گئے۔ 27,000 ووٹ مقابلہ کلوز کرنے کے لیے، لیکن اینڈ رزلٹ کیا نکلا؟ وہ یہ رزلٹ نکلا کہ پھر بھی چیف جسٹس امرتاب بندیال کے خلاف یہ پول نہیں جیت سکے۔ جو بوٹس ہوتے ہیں وہ خریدے گئے، پر 1000 کا کوئی چارج ہوتا ہوگا، پر 5000 کا کوئی چارج ہوگا، کوئی 10,000 کا چارج ہوگا۔ میرے خیال میں انہوں نے لاکھوں روپیہ لگایا ہے صرف اس پول کے اوپر، لیکن یہ پھر بھی ناکام ہوئے، انہیں منہ کی کھانی پڑی ہے۔ یہ پریشر ڈالنا چاہتے تھے کہ اتنے بڑے لیول پہ پول ہوگا، کیونکہ چیف جسٹس یا ان کی فیملی بھی پول دیکھتے ہیں، پریشر تو پہنچ جائے گا۔ یہاں بھی ناکام ہو گئے، نہیں یہاں بھی جوتے کھانے پڑے۔ ان کے برے دن چل رہے ہیں۔ میں ان سے یہی کہوں گا کہ مان لے عوام کی بات، ورنہ سعد رسول صاحب نے بڑی پیاری بات کی ہے کہ اگر آپ نے الیکشن نہیں کروانے نا، تو جو لوگ الیکشن مانگ رہے ہیں نا، ان کا شناختی کارڈ آپ کینسل کرائیں اور ان کو نکال دیں یہاں سے، اور جو پیچھے 10-15-20% لوگ رہ جائیں نا، انہی سے پھر آپ حکومت کریں، انہی میں سے آرمی چیف لگا لیں، انہی میں سے چیف جسٹس لگائیں، وزیر اعظم لگائیں، سارے عہدے لگا لیں، کیونکہ عوام کی اکثریت تو الیکشن مانگ رہی ہے۔ میں تھوڑا ایک سٹیپ آگے جاتا ہوں، آپ کنسنٹریشن کیمپس بنائیں، اور جو لوگ الیکشن مانگ رہے ہیں نا، جب آپ ان کو اپنا شہری نہیں قرار دیں گے تو ان کو کنسنٹریشن کیمپس میں ڈال دیں۔ ان کا تو حق نہیں ہے نا اپنا گھر ہونے کا، ان کا حق نہیں ہے، وہ ٹیکس نہیں دے سکتے ہیں، وہ جابس نہیں کر سکتے، جب جاب نہیں کر سکیں گے کمائیں گے کہاں سے؟ ان کو آپ کنسنٹریشن کیمپس میں ڈالیں۔ نازی جرمنی میں ہوا تھا، جیسے اسرائیل کرتا ہے، جیسے بھارت کرتا ہے، ایسے آپ بھی کریں، کیونکہ اس سے اب کچھ رہ تو نہیں گی کمی کسی چیز کی، کہ آئین ایک طرف کھڑا ہے اور آپ کہتے ہیں اب زور زبردستی دھاندلی اور دھماکے کروا کے مار کے لوگوں کو اور ہم الیکشن روک کے دکھائیں گے۔ مطلب کس حد تک آپ گریں گے؟ کوئی پاکستان کے بارے میں سوچ لیں۔ پاکستان نے اگر ٹھیک ہونا ہے تو عوام کی حکمرانی سے ٹھیک ہوگا، جرنیلوں کی حکمرانی سے ٹھیک نہیں ہوگا پاکستان۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ۔